मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साज न्यूज़ के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुझे दिलशाद चौधरी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो हमारी वीडियो है इसका तल्लक इटली से है और इटली में रहने वाले पाकिस्तानियों से है और जो बाकी इंडियंस हैं या बाकी जो भी गैर मुल्की वहाँ पर जा रहे हैं, वहाँ की नेशनलिटी रहे हैं। अच्छा, इंसान जो है ना, इस सरज़मीन पर अगर देखा जाए तो ज़ाहिर अल्लाह ताला ने सब भेजा है रहने के लिए। पूरी सरज़मीन अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए बनाई है। अब अगर आप 150-200 साल पीछे चले जाएं तो उस वक्त तो ना वीज़ा होता था, ना पासपोर्ट होता था। इंसान जहाँ चाहे, कबीले जहाँ चाहें, एक जगह से उठकर, उस वक्त ज़्यादा कबायली ज़िंदगी थी, एक जगह से उठकर दूसरी जगह जाकर आबाद हो जाते थे। उस पर रोक टोक नहीं होती थी कि जी आप फलां मुल्क, तो रियासतें थीं, एक तो बड़ी बड़ी रियासतें होती थी, छोटे छोटे मुल्क नहीं होते थे जैसे कि अब हैं। और जो रियासतें होती थीं या कहीं नहीं भी थीं, बिल्कुल कबायली सिस्टम था, तो उसमें ये कोई मसला नहीं था कि जी आप कहाँ रहना चाहते हैं, आप जहाँ चाहें जाके रह सकते थे। इसके लिए किसी पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं होती थी, पासपोर्ट का तस्वर ही नहीं था, ना कुछ नकदी कार्ड होता था, ना कोई पासपोर्ट होता था। बस इंसान जो है ना, उसका चेहरा ही सब कुछ होता था, वो जहाँ चाहता था चला जाता था। आम तौर पर इंसान जो है, अगर कहीं खुशकसाली हो जाती थी या कहीं वबा फैल जाती थी तो वहाँ से हिजरत करके दूसरे इलाकों में चले जाते थे। इस तरह इंसान सदियों से, जब से इस दुनिया में आया है, इस ज़मीन पर आया है, वो अपने वतन तब्दील करता रहा है। लेकिन बाद में आज से 150-200 साल पहले, 150 साल पहले ये नया सिस्टम शुरू हुआ जी कि रियासतें बन गई, बॉर्डर बन गए, चेकिंग शुरू हो गई। वरना उससे पहले कोई चेकिंग वेकिंग नहीं होती थी। जो फ़ौज होती थी वो सिर्फ अगर कोई दूसरे मुल्क की फ़ौज हमला करे तो उसे रोकने के लिए होती थी। इस तरह जो नहीं था कि जी आप जिस तरह इस वक्त होता है जी बाड़ लगा दें, बंद कर दें, गाड़ियों की चेकिंग हो रही है। उस वक्त तो लोग पैदल चलते थे, घोड़ों पे चलते थे और एक बंदा जो है वो पूरी दुनिया का चक्कर भी लगा लेता था। जैसे अल बैरूनी है मारूफ से, उन्होंने देखे तकरीबन पूरी दुनिया ही उस वक्त घूम ली। तो उन्हें किसी अगर वीज़े चाहिए होते तो शायद उन्हें वीज़े ही ना मिलते। बहरहाल हम बात कर रहे थे कि इस वक्त भी इंसान जो है वो वीज़ों की उसके बावजूद, जो ज़रूरत के बावजूद जब कहीं जाता है तो बिलखसूस आपको ये मानना पड़ेगा कि जो हमारे मगरबी ममालिक हैं, जो यूरोप है, अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, यहाँ जो है अब भी इंसान का सबसे ज़्यादा एहतराम किया जाता है। आप देखें अरब ममालिक में हमारे पाकिस्तानी और बाकी दूसरे मुल्कों के जो रहने वाले हैं, वो सारी सारी ज़िंदगियाँ वहाँ 40-40 साल वहाँ काम करके आ जाते हैं, उन मुल्कों की खिदमत करके आ जाते हैं। लेकिन फिर आखिर उन्हें फिर वापस आना पड़ता है। वहाँ पर उन्हें ना तो नेशनलिटी दी जाती है, ना मुस्तकिल कार्ड दिया जाता है, ना उनके बच्चों को कोई सहूलत दी जाती है कि जी वहाँ पर रह सकें। इसके बरक्स अगर देखें तो मगरब में इंसानी कदरें मजबूत हैं, वो अपने यहाँ आने वालों को खुशामदीद कहते हैं और फिर अपने सिस्टम का हिस्सा भी बनने के लिए पूरा मौका देते हैं। वहाँ मेरिट चलता है, ना कि जी कोई ख़ानदानी निज़ाम चलता है, जैसा कि बदकिस्मती से पाकिस्तान में जैसे चलता है कि जी बस ख़ानदानी निज़ाम है, बाप के बाद बेटा आ जाएगा, बेटे के बाद उसका बेटा आ जाएगा। लेकिन आप ये देखें इस वक्त इंग्लैंड में आप देखें तो इस वक्त कौन है वज़ीर आज़म? वहाँ ऋषि सुनाक, जिनके वालिदैन का तल्लुक़ गुजरांवाला से था। उन्होंने मेहनत की और आज वो बरतानिया के वज़ीर आज़म हैं। इस तरह आप देख लें, बरतानिया का हिस्सा है, अलग है, लेकिन नीम खुद मुख्तार है, स्कॉटलैंड। तो वहाँ हमज़ा यूसुफ, एक पाकिस्तानी नैयाद फैमिली के तल्लुक़ रखने वाले, इस वक्त जो है वो वज़ीर आज़म है। तो इस तरह की मिसाल आपको सिंगापुर में भी पाकिस्तानी नैयाद खातून जो है वो सदर बनी थी। तो ये मिसालें कनाडा में देख लें आप, वहाँ हमारे जो सिख भाई हैं वो वज़ीर दाखिला भी बने और भी बड़े अहम ओहदों पर वहाँ बैठे हुए हैं। तो इन माशरों में मेरिट चलता है, तो जहाँ पर आप रहें उन माशरों में जो मेरिट है उससे आप फ़ायदा उठाएँ, आप उससे आगे बढ़ें। तो इसलिए जैसे अब आप इटली में जो पाकिस्तानी रहते हैं, उन्हें वहाँ के निज़ाम में दिलचस्पी लेनी चाहिए, उसमें हिस्सा लेना चाहिए। ख़ास तौर पर जो इटली के नेशनल बन चुके हैं, जिन्होंने नेशनलिटी ले ली है, उन्हें इटली के निज़ाम में हिस्सा बनना चाहिए और उनमें वहाँ सियासी जमातें ज्वाइन करनी चाहिए, सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेना चाहिए कि अब आपकी नस्लों ने ज़्यादातर वहीं रहना है। और ये सरज़मीन, जैसा कि हमने कहा है कि सरज़मीन तो इंसान के लिए, वो कहीं भी जाके बस जाता है तो उसको उसके लिए कोई ऐसा मसला नहीं है। उसको जहाँ जाता है, अगर वो बेहतर समझता है तो तभी वहीं जाता है, तो फिर उसको वहाँ पर वहाँ के निज़ाम का हिस्सा बनना चाहिए। तो अब इटली और पाकिस्तान में कुछ कदरें मुश्तरक भी हैं। एक कदर जो सबसे अच्छी जो नहीं कहा जा सकता बल्कि बुरी कदर है, वो ये है कि ना इटली में किसी हुकूमत ने अब तक जो है पार्लिमानी हुकूमत ने मुद्दत पूरी की है और ना पाकिस्तान में किसी वज़ीर आज़म ने मुद्दत पूरी की है। तो ये दोनों मुल्कों में ये सियासी निज़ाम के मसाइल हैं और यही वजह है कि इटली में हम देखते हैं कि यूनान के बाद इटली यूरोप में सबसे अगर माशी तौर पर परेशान मुल्क नज़र आता है, उसे यूरोपीय यूनियन की मदद की ज़रूरत रहती है। तो उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है
کہ وہاں سیاسی عدم استحکام رہتا ہے ہر 2 سال 3 سال کے بعد، پاکستان کی طرح۔ پاکستان بھی اسی لیے پیچھے رہ گیا کہ اب یہاں استحکام نہیں ہے، ہر 2 سال 2.5 سال کے بعد جو بھی حکومت آتی ہے اس کی ٹانگ کھینچ دی جاتی ہے، اس کو بھیج دیا جاتا ہے، اور پھر جن کو پہلے نکالا ہوا ہوتا ہے ان کو پھر واپس لے آیا جاتا ہے۔ پھر جب وہ 2 2.5 سال آتے ہیں تو پھر ہمارے لوگ ان سے اکتا جاتے ہیں، جو بھی فیصلہ کرنے والے ہیں، پھر ان کو گھر بھیج دیتے ہیں، اور پھر وہ پرانے کو بولتے ہیں نہیں جی اب تم آ جاؤ، تم ٹھیک ہو۔ تو یہ تو ہم بھی دیکھ رہے ہیں 88 کے بعد سے یہ نظام جو پاکستان میں چل رہا ہے، اور اس کی وجہ سے ہم آج جن حالات میں پہنچ گئے ہیں کہ اب جو ہے وہ ڈالر جو ہے 300 روپے میں بھی نہیں مل رہا اگر بلیک مارکیٹ میں دیکھیں، اور یورو تو 330-40 پہ پہنچ چکا ہے بلیک مارکیٹ میں۔ تو یہ سارا جو اس کی وجہ سب سے بڑی جو ہے وہ سیاسی عدم استحکام ہے۔ تو اٹلی میں نئی حکومت ہے جو ستمبر میں بنی تھی، وزیر اعظم میلونی، دائیں بازو کی 3 جماعتوں کی حکومت ہے، انہوں نے بڑا اچھا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا جی ہم اس نظام سے جو ہے نا ہم چھٹکارا پائیں گے، اور انہوں نے اس کے لیے اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات بھی کر لیے ہیں، پی ڈی سے بھی اور 5 اسٹار موومنٹ سے بھی۔ تو انہوں نے وزیر اعظم میلونی نے دونوں رہنماؤں کو، دونوں جماعتوں کو، اور باقی جماعتوں کے رہنما بھی تھے، ان سب کا مشترکہ انہوں نے ان سے ملاقات کی ہے۔ انہوں نے 3 آپشن دیے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ایک تو آپشن یہ ہے کہ ہم امریکہ کی طرح کا صدارتی نظام اپنا لیں، دوسرا آپشن یہ ہے کہ ہم فرانس میں جس طرح ہے کہ صدر براہ راست منتخب ہوتا ہے، اور پھر وہ پارلیمنٹ بھی نیچے ہوتی ہے، اور پھر اپنے وزیر اعظم کو چناؤ کرتا ہے، اور وزیر اعظم اور اس کی کابینہ حکومت چلاتے ہیں، لیکن صدر ان سے اوپر سپر پوزیشن پر ہوتا ہے۔ اور تیسرا انہوں نے کہا جی کہ تیسرا یہ ہو سکتا ہے کہ ہم وزیر اعظم کا انتخاب براہ راست ووٹوں سے کرا لیں، باقی پارلیمنٹ بنتی رہے، تاکہ بلیک میلنگ کی، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو سیاست ہے، جس طرح پاکستان میں بلیک میلنگ کی سیاست ہے کچھ ایسا ہی اٹلی میں بھی ہے۔ پاکستان میں تو خیر لوٹے لوگ بنتے ہیں تو پیسے لے کر اور وزارتیں لے کر، لیکن اٹلی میں بھی لوگ لوٹے بنتے ہیں، اگرچہ وہ اختلافات کی وجہ سے بنتے ہیں زیادہ تر، لیکن یہ معاملہ اٹلی میں بھی ہے، وہاں پر بھی لوگ راتوں رات سیاسی جماعتیں جو ہیں تبدیل کر لیتے ہیں، پھر حکومتیں گر جاتی ہیں۔ تو اب انہوں نے یہ کہا جی کہ براہ راست اگر ہم صدر منتخب کرتے ہیں یا وزیر اعظم منتخب کرتے ہیں تو اس سے ہمیں ان چیزوں سے نجات مل جائے گی۔ وہ عوام کے ووٹ لے کر براہ راست آیا ہوگا، اسے کسی سے جو ہے وہ بلیک میل ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کسی کی پارٹی بدلنے سے اس کی حکومت نہیں گرے گی۔ تو اٹلی میں وہ چاہتی ہیں کہ جی یہ سیاسی نظام اب تبدیل ہو۔ انہوں نے یہ اپنے انتخابی مہم میں بھی یہ نعرہ لگایا تھا، اور اب انہوں نے اپوزیشن کو دعوت دی اور اپوزیشن کے سامنے یہ تینوں آپشن رکھ دیے ہیں۔ اچھا، پی ڈی نے اور 5 اسٹار موومنٹ نے، دونوں نے جو ہے، پی ڈی کی جو سربراہ ہیں علی شینن، اور 5 اسٹار کے جو اس پہ کون تھے، انہوں نے ایک تو اس پر کہا ہے جی کہ صدر تو رہے گا، کیونکہ انہوں نے کہا جی صدر جو ہے وہ طالبی وفاق کی یکجہتی کی علامت ہوتا ہے، اس لیے صدر کا عہدہ اسی طرح رکھا جائے گا۔ البتہ انہوں نے کہا جی وزیر اعظم کے انتخاب براہ راست انتخاب، یعنی عوام براہ راست انتخاب دیں، یہ ارکان اسمبلی وہاں کے نہ چنیں، براہ راست جو ہے وہ اس پہ وہ بات کرنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ہی اس ملاقات سے پہلے خود وزیر اعظم میلونی نے اور ان کے جو باقی ساتھیوں نے، انہوں نے ایک بات واضح کر دی تھی کہ ہم اپوزیشن سے مشاورت ضرور کر رہے ہیں اور ان کی تجاویز کا بھی خیر مقدم کریں گے، لیکن اگر وہ تعاون نہیں کرتے تو تب بھی ان کے پاس مینڈیٹ ہے۔ انہوں نے عوام نے ستمبر میں جو مینڈیٹ دیا ہے وہ اس مینڈیٹ کو استعمال کرتے ہوئے اٹلی کا سیاسی نظام تبدیل کریں گے۔ وہاں اگر صدر یا وزیر اعظم جس کا بھی فیصلہ ہوتا ہے اس کا براہ راست انتخاب ہوگا، لوگ ووٹ کے ذریعے براہ راست فیصلہ کریں گے کہ یہ بندہ وزیر اعظم ہوگا، اور پھر تاکہ وہ جو وزیر اعظم بنے وہ ارکان اسمبلی کے جو ہے ان کا محتاج نہ ہو۔ تو اب انہوں نے پہلے یہ واضح کر دیا تھا، تو اب یہ بھی کہا ہے جی کہ اگر پھر بھی کوئی مسائل پیدا ہوتے ہیں پارلیمنٹ میں تو وہ ریفرینڈم کی طرف بھی چلے جائیں گے، اور ریفرینڈم کرا کے عوام سے یہ پوچھ لیں گے جی وہ کیا نظام چاہتے ہیں، صدارتی نظام چاہتے ہیں یا براہ راست وزیر اعظم کا انتخاب چاہتے ہیں یا موجودہ نظام، ظاہر ہے اس کو بھی آپشن رکھنا پڑے گا اگر ریفرینڈم کی طرف جاتے ہیں۔ تو اٹلی میں یہ ایک نظام میں بڑی تبدیلی آنے جا رہی ہے، تو وہاں پر جو غیر ملکی ہیں، پاکستانی ہیں، انڈین ہیں، بنگلہ دیشی، جو بھی غیر ملکی ہیں، انہیں بھی جو ہے وہاں کے سیاسی نظام کا جب وہ وہاں کی شریعت لے لیتے ہیں یا وہاں پر مستقل رہنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو انہیں اس کا حصہ بننا چاہیے۔ برطانیہ اس کی بہت اچھی مثال ہے، دیکھیں برطانیہ میں پاکستانی، انڈینز، بنگلہ دیشی، یہ سب دیکھیں اچھے اچھے عہدوں پر پہنچ گئے ہیں، اور تو ظاہر ہے برطانیہ اور اسکاٹ لینڈ کا جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ایک جگہ جو ہے وہ بھارتی نژاد فیملی کا ہے، ایک جگہ پاکستانی نژاد، بلکہ رشید سناک کا بھی تعلق، ان کے باوجداد کا تعلق تو گجرانوالہ سے تھا۔ تو یہ آپ لوگ بھی اگر اٹلی میں رہتے ہیں، اٹلی میں نیشنل ہیں اٹلی کے، یا نیشنلٹی ملنے والی ہے، تو آپ لوگوں کو بھی وہاں کے سیاسی نظام میں حصہ لینا چاہیے اور اپنا جو ہے وہاں حصہ ڈالنا چاہیے۔ تو وہاں کیونکہ اب سیاسی نظام تبدیل کرنے پر بات ہو رہی ہے، تو اس لیے ہم نے کہا کہ آپ کو اس بارے میں بھی آگاہ کر دیں کہ ان سب
اقدامات کا اثر جو ہے وہاں رہنے والوں پر سب پر پڑتا ہے. اگر وہاں استحکام آئے گا، وہاں سیاسی نظام تبدیل ہوتا ہے، ایک وزیر اعظم یا ایک صدر ہوگا جو طاقتور ہوگا، وہ فیصلہ کرے گا، تو اس سے اٹلی پر ہمارے خیال میں تو ایک مثبت اثرات پڑیں گے. کیونکہ اس وقت دنیا میں جو زیادہ کامیاب نظام ہے وہ وہی ہے جہاں جو ہے طاقت براہ راست منتخب افراد کے پاس ہے، جیسے فرانس میں ہے، جیسے جرمنی میں ہے، جیسے امریکہ میں ہے. اکثر ملکوں میں یہ ہے جہاں پارلیمانی نظام ہے وہاں مسائل جو ہے وہ حکومتیں بننے ٹوٹنے کا عمل کم یا زیادہ چلتا ہی رہتا ہے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ جب بھی کوئی نئی خبر ہوگی میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.